آج کا سوال، قرآن چھوڑنے پر کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے خلاف شکایت کریں گے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں کریں گے، بی نہیں کریں گے، سی ہاں کریں گے صرف بے نمازیوں کے خلاف، ڈی ہاں کریں گے اختلاف کرنے والوں کے خلاف۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کون سی سورہ پڑھنے سے شیطان گھر سے بھاگتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، سورہ البقرہ۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔